بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل لاہور موٹرز. امید ہے کہ میرے سبھی بھائی خیریت سے ہوں گے. جس طرح پہلے میں اپنے بھائیوں کو پرانی گاڑیاں دکھاتا ہوں, سیکنڈ ہینڈ یوزڈ کارز اپنے بھائیوں کے لیے لے کر آتا ہوں, آج بھی آپ کو میں یہ مارگلا دکھاؤں گا, 95 ماڈل مارگلا. حالت دیکھ کر آپ کو ویسے تو یقین نہیں آئے گا, لیکن جو کنڈیشن بتاؤں گا ایز اٹ از کنڈیشن آپ کو ویسی ہی ملے گی. جو میرے بھائی اس گاڑی کو خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں, ویڈیو کے اینڈ میں میرا کانٹیکٹ نمبر اور اس گاڑی کی ڈیمانڈ دونوں چیزیں آپ کو مل جائیں گی. گاڑی آپ کو میں بہت ڈیٹیل سے دکھا دوں گا, ان سائڈ سے آؤٹ سائڈ سے. باقی جو بھائی اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہیں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور یہ گاڑی خرید سکتے ہیں. ڈیمانڈ بھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو مل جائے گی. جو میرے بھائی میرے اس چینل پر نئے ہیں, میری اس ویڈیو کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں, میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے نیکسٹ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ٹائم سے مل سکے. تو سب سے پہلے میں بات کروں گا اس گاڑی کے ماڈل کی, جو ہے 1995 ماڈل. 1995 ماڈل کی سوزوکی مارگلا بہت ہی صاف حالت میں ہے. کنڈیشن اور پینٹ اس گاڑی کا میں آپ کو بہت ڈیٹیل سے بتاؤں گا. اس سے پہلے میں بات کروں گا اس گاڑی کے ڈاکومنٹس کی, رجسٹریشن کی. تو میرے بھائی یہ گاڑی لاہور سے 1995 میں ہی رجسٹرڈ کروائی گئی ہے. ڈاکومنٹس اس گاڑی کے بالکل کلیئر ہیں, بک فائل اس گاڑی کی بالکل جینوئن کنڈیشن میں آپ کو موجود ملے گی. ٹوکنز اس گاڑی کے اپ ٹو ڈیٹ ہیں, کوئی بھی ٹوکن اس گاڑی کا مس اور شارٹ نہیں ہے. باقی جو میرا بھائی اس گاڑی کو خریدے گا 2022 سے اس گاڑی کے ٹوکنز وغیرہ اپ ٹو ڈیٹ کرواتا رہے گا. کنڈیشن وائز آپ کو گاڑی میں نے دکھا دی ہے. باقی اس گاڑی کی اب میں بات کروں گا کنڈیشن کی اور اس گاڑی کے پینٹ کی. سب سے پہلے میرے بھائی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس گاڑی کی یہ جو آپ ڈگی دیکھ رہے ہیں, اس کے بعد میں آپ کو بونٹ بھی دکھاتا ہوں اس گاڑی کا. چھت, پلر, ڈگی, بونٹ اور اگلے دو دروازے بالکل جینوئن کنڈیشن میں ہیں. اگلے دو فینڈر بھی بالکل جینوئن کنڈیشن میں ہیں. باقی ایک فینڈر اور ایک دروازے پہ ہلکی پھلکی سی ٹچنگ ہے. باقی ساری گاڑی اپنے ٹوٹل جینوئن کنڈیشن میں, ٹوٹل جینوئن پینٹ میں آپ کو موجود ملے گی. لاہور کی رجسٹریشن ہے, گاڑی بالکل کلیئر ہے, ڈاکومنٹس کے ریلیٹڈ بھی, ہر چیز کے ریلیٹڈ. باقی پینٹ وائز بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس گاڑی کے 2 سے 3 پیس شوور ہیں. باقی ساری گاڑی اپنے ٹوٹل جینوئن کلر میں موجود ہے, بلیک کلر میں ہے, بہت ہی انٹیک پیس ہے یہ گاڑی. تو ٹائرز کی کنڈیشن کی بات کروں تو ٹائرز اس گاڑی میں بالکل نیو انسٹال کیے گئے ہیں. ٹیوننگ شیوننگ ابھی 3-4 دن پہلے اس گاڑی کی کی گئی ہے. بہت ہی صاف حالت میں یہ گاڑی اویلیبل ہے. جو میرے بھائی اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہیں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. باقی میں بات کروں گا اس گاڑی کے انجن کی, تو میکینیکلی یہ گاڑی بالکل فٹ ہے. انجن, سسپینشن بالکل اس گاڑی کے اوکے ہیں. کوئی بھی اس گاڑی میں کام وغیرہ ہونے والا نہیں ہے, زنگ وغیرہ نہیں لگا ہوا. اندر سے بالکل سیل پیک گاڑی ہے, کوئی بھی سیل اس گاڑی کی ڈسٹرب نہیں ہے. کسی بھی قسم کا کوئی بھی اس گاڑی کے متعلق کام وغیرہ ہونے والا نہیں ہے. تو میرے بھائی اس گاڑی کی جو فل اینڈ فائنل پرائس ہوگی وہ 5,50,000 روپے میں یس نو ملے گی یہ گاڑی. جو بھائی انٹرسٹڈ ہیں وہ مجھ سے کانٹیکٹ کر لیں, نمبر میرا نوٹ کر لیں 0344-588-6227. جو میرے بھائی میرے اس چینل پر نئے ہیں, میری اس ویڈیو کو پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں, میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میرے نیکسٹ آنے والے